वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू कर रहे थे एम्पावरमेंट ऑफ रूरल वेमेन और भूख और गुर्बत से कैसे निजात हासिल की जा सकती है। शला रजा साहिबा की जानिब बढ़ूंगी। अगर हम औरतों की बात करते हैं तो औरत की तो सबसे बड़ी दुश्मन ही औरत है। सौकन बन के भी औरत ही जाती है, घर भी जो है वो दूसरी औरत उजाड़ती है, और सास नंद बहू सब औरतें होती हैं। समिया की तरफ बढ़ते हैं। समिया, आपका क्या ख्याल है, क्योंकि उनका ये कहना है कि कुछ ऐसी कंडीशंस हो जाती हैं, तो आप अग्री करेंगी, लेकिन ये माइंड सेट की बात है कि हम इसको कैसे चेंज कर सकते हैं। आपके ख्याल में क्या सजेशन हो सकती है कि जी माइंड सेट इस तरीके से चेंज होगा? देखिए जी, माइंडसेट को तभी चेंज कर सकते हैं, एक तो ये कि हमें अपने आइडियाज़ और उनको वेल डिफ़ाइन करना चाहिए कि हम इस मुल्क को किस नहज पर लेकर जाना चाहते हैं, हम इसमें किस किस्म का निज़ाम लाना चाहते हैं, इसमें हम किस किस्म की ख़वातीन लाना चाहते हैं जो रोल मॉडल बने। अगर हम ये वहीदा शाह का वाक़या हुआ है, उधर से वो शर्मीन का माशाल्लाह, उसको ज़ाती तौर पर तो हम अप्रिशिएट करते हैं कि हमारी एक बेटी ने, कौम की बेटी ने एक इतना बड़ा अवार्ड उसको मिला, लेकिन वो एक नेशनल शेम है जो उसका कंटेंट है उस फिल्म का, और वो पूरी दुनिया में जो पाकिस्तानी औरत का एक भयानक चेहरा दिखाएगा पाकिस्तानी मर्द का। तो मैं समझती हूँ इन सारी चीज़ों को हमें आज के औरत के इस दिन में हमें डिस्कस करना चाहिए कि हम मिलजुल कर अपनी पाकिस्तानी औरत का मकाम दुनिया में वो भी दिखाएं कि जी हमारे पास मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो भी हैं, हमारे पास फहमीदा मिर्ज़ा भी हैं, हमारे पास इस तरह की औरत भी है, हमारे पास जो रूरल वुमेन हैं वो भी बहुत माशाल्लाह अपने घरों में खुशी के साथ काम करती हैं, मेहनत मजदूरी करती हैं, वो क्यों नहीं रोल मॉडल बनती हैं, और उनकी वजह से हमारा चेहरा, एक अच्छा चेहरा पाकिस्तानी औरत का, वो क्यों नहीं सामने आता कि हमें इस तरह के। मैं 5 साल असेंबली में रही हूँ, 21 बिल मैंने खुद ज़ाती तौर पर पेश किए। उसमें हमारी ख़वातीन ने क्या किया, हमारी परवेज़ मुशर्रफ की वो गवर्नमेंट जिसने ये सारा ख़वातीन का ये सारा सियासत में आने का कहते हैं कि जी उन्होंने बहुत बड़ा काम किया, लेकिन कॉस्मेटिक काम किया है, कोई कंक्रीट काम नहीं किया। पूरे 5 साल में जी 2 बिल पास हुए, और वो हम जहाँ पे भी बाहर जाते थे तो जी एक हुदूद ऑर्डिनेंस वाला बिल और एक ऑनर किलिंग वाला बिल। हमारी पहचान यही बनी कि जी पाकिस्तान का हर मर्द कुल्हाड़ी लेकर अपनी औरतों को कत्ल करने पर तुला हुआ है, और पाकिस्तान की हर औरत हुदूद ऑर्डिनेंस में जेल में बंद है, इसलिए कि बस 5 साल हमने सिर्फ इसी का जिक्र सुना। उसके खिलाफ फिर हमने एक वुमेन कॉकस बनाया, उसमें सारी पार्टीज की खवातीन को जमा किया, हमारी कुछ सिविल सोसाइटीज ने भी उसमें हमारा साथ दिया, और वो हमें पता चला, हमने पॉइंट आउट किया कि पाकिस्तान ये बड़ा आपने इंटरेस्टिंग पॉइंट है समय, आपने बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट वो जी वो पता चला कि पाकिस्तानी औरत का सबसे बड़ा मसला पीने का साफ पानी है। वो पीने का साफ पानी उसे नहीं मिलता, उसकी वजह से बीमारी उसके घर डेरे डाल लेती है। लेकिन समय मैं वापस उस पॉइंट पे जाऊंगी कि ये एक वाकई ये एक इमेज है पाकिस्तान का कि जी हर मर्द कुल्हाड़ी लेकर औरत को मारने के पीछे भाग रहा है, या ये इस तरह के वाकयात। और ये लेकिन ये कहना कि जी वो जो डॉक्यूमेंट्री शर्मीन ने बनाई है तो वो हमारी सोसाइटी की नेगेटिविटी। पहले तो मैं ये कहूंगी कि ये रवैये इसी तरह बदले जा सकते हैं कि इस रवैयों को कंडेम किया जाए, क्योंकि कहीं से तो शुरू होगा, कहीं से तो शुरू होगा। और दूसरी बात, ये रवैये इस तरह बदले जा सकते हैं कि जब हम इनकी बात कर रहे हैं तो हम ये वाले रवैये भी डिस्कस करें कि ऐसी क्या वजूहात हैं कि जिनकी वजह से कोई इतना हाइपर हो जाता है। दोनों रवैये कंडेम करने की ज़रूरत है। जहाँ तक पाकिस्तान का इमेज, मैं थोड़ा सा माजरत करूँगी, क्योंकि जब मैं इंटरनेशनल लीडरशिप कॉन्फ्रेंस में गई तो पता चला कि अमेरिका जैसे मुल्क में भी 40 लाख ख़वातीन जो हैं वो हर साल तशद्दुद का शिकार होती हैं, जिसमें से जो है उसमें ये बात भी हुई। हम वहाँ पे विमेंस डे हमने वहाँ पे अटेंड किया, और वहाँ पे फ्लोरिडा में जब हम थे तो वहाँ पे ये बात भी डिस्कस हुई कि बहुत सारी चीज़ में हर जगह इंसाफ मिल जाता है, लेकिन औरत को इंसाफ नहीं मिलता। वहाँ पे भी बहुत सारी ऐसी रेजोल्यूशन है जो अभी पास नहीं हुई, जिसमें एक रेजोल्यूशन है 1325, जिसमें जो है वो ये बात की जा रही है कि ये जो जंगी जुनून में मुब्तला कौमें हैं, या
جو جاہر ملک ہیں جو مختلف ممالک پر اٹیک کر رہے ہیں اور وہاں پہ ایک جنگ کا سما پیدا کر رہے ہیں، وہ فوراً بند ہونی چاہیے، کیونکہ اس سے نقصان سب سے زیادہ عورتوں اور بچوں کو ہوتا ہے. اور امریکہ جیسے ملک میں وہ ریزولوشن جو ہے اس پہ بات کرنا جو ہے نا وہ بہت برا سمجھا جا رہا ہے، اور عورتیں جو ہیں وہاں پہ بھی کھڑی ہوئی ہیں کہ جناب یہ جنگ بند کی جائے، اور وہ یہ کہتی ہیں کہ یہ جنگ جو ہے جنون مردوں کا ہے، انہیں طاقت کا نشہ ہے. تو صرف پاکستان میں ہی ایسا نہیں ہے، لیکن چونکہ ہمارے ہاں غربت ہے اور ہمارے ہاں بہت زیادہ ڈکٹیٹرشپ رہی ہے، اور ڈکٹیٹرشپ کا ایک اصول ہے کہ کمزور کو جو ہے وہ دبایا جاتا ہے اور اپنے مفاد پرست لوگوں کو ساتھ لیا جاتا ہے. لیکن میں یہی، آپ بھی جیسے مسرت آپ سے بات ہو رہی تھی تو آپ کا یہ کہنا ہے کہ جی دیہاتوں میں عورتیں کام کر رہی ہوتی ہیں، اب وہ کمزور کو دبایا جاتا ہے. آپ وہ بھٹے کی اگزامپل دے رہی تھی کہ وہاں پر ایک لڑکی کی ناک کاٹ دی صرف اس وجہ سے کہ وہ، تو یہ مائنڈ سیٹ کیسے چینج ہوگا؟ دیکھیے مائنڈ سیٹ تو چینج ہوگا، اٹ ول ٹیک ٹائم، جنریشنز لگتے ہیں بہت. اگر آپ پچھلی ہسٹریز بھی دیکھ لیں دوسرے ممالک کی بھی، جو کہ ہم تو تھرڈ ورلڈ کنٹری ہیں، آپ فرانس کا ریولوشن دیکھ لیں، کتنا 50 سال پہلے کی بات ہے، ٹھیک ہے. اس وہاں پہ بھی عورتوں کو جلایا جاتا تھا، ڈاکٹرز کو خواتین ڈاکٹرز کو وچز کہتے تھے اور ان کو آگ لگا دی جاتی تھی. یہ چیزیں اس وقت بھی ہوتی تھیں، لیکن جب تک ہم ایشوز کو ایڈریس نہیں کریں گے اس وقت تک ایشوز سامنے نہیں آئیں گے. اور یہ سامنے لانے کے لیے خواتین کو آگے بڑھنا پڑے گا. خواتین ہیو ٹو ریز دیئر وائس. ان کو اپنے حقوق کے جاننے کے لیے کیا کرنا چاہیے. ہمارے پاس، اگر میں جیسے پہلے بھی آپ سے بات کری تھی کہ تعلیم کا فقدان ہے، وہ بلوچستان اسمبلی کا جو واقعہ بھی آپ نے مینشن کیا تو اس میں جب وہ لڑکیوں کو پورا ہی دفنا دیا گیا تو اس پہ کہتے ہیں کہ جی ہمارا کلچر یہی ہے. ایک بات اور بھی ہے، دیکھیے بات یہ ہے کہ میں دوبارہ یہ کہوں گی کہ ہمارے ہاں جو ہے بہت عرصے ویمن رائٹس پہ اور ہیومن رائٹس بھی ان پہ بات ہی نہیں ہوئی. اور ویمن رائٹس بھی ہیومن رائٹس ہی ہیں، لیکن کوئی لیجسلیشن نہیں ہوئی ان پہ. اور دیکھیں لیجسلیشن ہوگی، قوانین بنیں گے اور ہم اس کی اویئرنیس دیں گے تو یقیناً اس پہ ہوگا. لیکن اصل بات یہ ہے کہ سب سے پہلے کہ لیجسلیشن ہو. اور اب ہم نہیں، میرے خیال سے اب جیسے ایسڈ والے واقع تھے لیجسلیشن موجود ہے. نہیں، میں اس میں بھی کہوں گی، دیکھیے یہ مائنڈ سیٹ تو رہے گا، یہ تو رہے گا مائنڈ سیٹ، اس میں تو وقت لگے گا. لیکن اصل بات یہ ہے کہ جیسے سندھ میں ایک بہت بڑا واقعہ ہوا ڈاکٹر ماریہ شاہ کا، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ جتنا زیادہ اس کو سیریسلی لیا گیا وہ بہت بڑی بات ہے کہ اسپیکر نیشنل اسمبلی خود آئیں نفیسہ شاہ کے ساتھ، انہوں نے اس کو اٹیمپٹ ٹو مرڈر کروایا. تو یہ جو ایک بیہیویئر تھا پولیس کا کہ اس نے اس کو صرف ایسے تھروئنگ کر دیا، انہوں نے کہا نہیں یہ اٹیمپٹ ٹو مرڈر ہے، اور بعد میں اس بچی کی اس میں جان چلی گئی. پھر اس کے بعد ہم لوگ گئے اور ہم نے اس کا ڈائنگ اسٹیٹمنٹ کرایا ویڈیو پہ نا، پورا اس کا ویڈیو اس کی بنی اس کے اسٹیٹمنٹ کی. پھر وہ مر گئی بچی اور اس کے گھر والے جو تھے انہوں نے ان سے پیچ اپ کر لیا. تو یہاں میرا کہنا یہ ہے کہ دیکھیے جب تک آپ جو کہتی ہیں کہ کیسے چینج ہوگا، جب تک سوسائٹی ول نہیں ہوگی اور پولیٹیکل ول نہیں ہوگی. اسٹیٹ کا جو فرض ہے وہ اس کو پنش کرنا ہے تاکہ ٹو کرب دی کرائم، قانون کی بالادستی اور یہیں پہ مصباح کیونکہ ہمارے ساتھ بیٹھی ہیں اور ان کے اپنے بھی ایکسپیرینسز ہیں، سب کر رہی ہیں. یہیں پہ میں یہ بات کروں گی کہ دیکھیے گورنمنٹ کی ول یہ ہوتی ہے کہ وہ جو ہے لیجسلیشن کر لے، لیکن امپلیمنٹیشن ٹھیک ہے. اب سوسائٹی کی جو ول ہے، سوسائٹی میں جو ہے وہ گورنمنٹ کے علاوہ دوسرے انسٹیٹیوٹ بھی ہیں، اس میں پولیس بھی ہے، اس میں فیملیز بھی ہیں. تو اب سوسائٹی کی جو ول ہے وہ یہ ہے کہ اس پہ پوائنٹ ریس کرے. سوسائٹی کا ہی پارٹ جو ہے وہ پولیس ہے، وہ صحیح FIR درج کرے. اور سوسائٹی ہی کا پارٹ ہماری جوڈیشری ہے کہ وہ جو ہے صحیح طریقے سے اور بر وقت کیونکہ گورنمنٹ تو یہی کر سکتی ہے نا، جیسے ماریہ شاہ میں کیا کہ اس وقت کے ہوم منسٹر جو تھے وہ جا کے وہاں بیٹھ گئے، نوشیر و فیروز، اور جو لوگوں نے اپنے گھر میں چھپایا ہوا تھا لڑکے کو انہوں نے پکڑا. اب اس کے بعد جو ہے اگر سوسائٹی یہ نہیں کرے کہ اس کے پیرنٹس نے کہا کہ نہیں جی ہمارے گھر تو وہ قرآن شریف لے کر آ گئے اور یہ ہو گیا. اور ایک یہ ہے کہ کوئی جو ہے نا ہم چاہتے ہیں کہ جسٹس وہ نہیں ہے. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں، میرے ساتھ رہیے.